बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, JTV के साथ मैं हूं कासिम जामी। सिलसिला मूव ऑन यानी आगे बढ़े में खुश आमदीद। आज का हमारा मौजू है खुद से मोहब्बत। नाजरीन, इस सिलसिले के आगाज़ में आज एक मिसाल से बात शुरू करना चाहते हैं। फ़र्ज़ करें कि आपके घर में आपने 2 बिल्लियाँ पाली हुई हैं और उनका नाम भी कोई फ़र्ज़ कर लें, मसलन एक का नाम मानो और दूसरी का नाम कैटो है। आप उन दोनों की सेहत का ख्याल रखते हैं, उनकी ज़रूरत, उनकी अद्वियात, हर चीज़ का मुकम्मल और प्रॉपर बिल्कुल बराबरी की हैसियत से ख्याल रखते हैं। लेकिन क्या होता है कि उनमें से एक हर वक्त आपके साथ चिपकने वाली, आपके पीछे पड़ने वाली, आपकी ज़रूरत को महसूस करने वाली एक नीडी जानवर कहलाती है, जिसको मसलन हम मानो कह सकते हैं। और इसी तरह एक दूसरी जिसका नाम कैटो है, वो अपनी एक हाई वैल्यू, अपनी एक खुददारी के साथ, अपनी एक खुदी से मोहब्बत के साथ जितनी आपको ज़रूरत हो, आप उसको तवज्जो दें या ना दें, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन आपकी इन दोनों में से ज़्यादा मोहब्बत किससे होगी? यकीनन आपका जवाब होगा कि जो आपसे चिपकने वाला नहीं होता, जो आपके पीछे पड़ने वाला नहीं होता, जो आपको स्पेस देता है, जो आपकी वजह से इनसिक्योर नहीं होता। याद रखें, यही मामला इंसानों का भी है। एक हाई वैल्यू इंसान या जानवर वो होता है जिसकी अपनी नज़रों में अहमियत होती है, जिसको खुद से मोहब्बत होती है। जब आप किसी के पीछे पड़ जाने वाले, किसी के साथ चिपकने वाले एक नीडी पर्सन और दूसरों के ऊपर इन्हिसार करने वाले, दूसरों के ऊपर झुकने वाले एक शख्स बनते हैं, तो इसका मतलब ये होता है कि आप अगले बंदे को स्पेस नहीं दे रहे होते, आप उसको इनसिक्योर कर रहे होते हैं। आपके अंदर बहुत सारे कम्प्लेक्सेस हैं, आप तवज्जो चाह रहे होते हैं। हाई वैल्यू इंसान की इज्जत नफ्स इतनी ज़्यादा होती है कि जहाँ उसको ज़रा सा भी महसूस हो कि उसका महबूब उससे तवज्जो नहीं चाह रहा, उसको तवज्जो नहीं दे पा रहा, तो वो फ़ौरन उससे दूर हट जाता है। और उसे मोहब्बत खैरात में नहीं चाहिए होती। वो ये समझता है कि मेरे अलावा भी मेरे जो महबूब है, मेरा जो मुतल्लिका शख्स है, उसकी ज़िंदगी में और इंसान भी मौजूद हैं। वो उनको तवज्जो देगा, वो उनको वक्त देगा। और ये हाई वैल्यू वाली जो खुसूसियात हैं, ये सिर्फ उसी इंसान में, वो उसी जानदार में होती हैं जो अपने आप से मोहब्बत करना सीख लेता है। किसी के पीछे हमेशा पड़े रहने वाला होना, नीडी पर्सन होना और उसके साथ चिपकने वाला इंसान होना, ये तो ऐसी खसूसियात हैं, ये इंसान की नेचर के अंदर अल्लाह ताला ने ऐसी चीज़ें रखी हुई हैं कि ये इंसान को पुरकशिश नहीं रहने देती, उसको बेवक़्त और बेमोल कर देती हैं। अल्लाह ताला ने इंसान की फितरत ही और नेचर ही ऐसी बनाई है कि वो ऐसे रवैयों और ऐसे बर्ताव से चिढ़ता है। ये बात कहीं पे लिख के रख लें कि ऐसे इंसान या जानवर की कोई शख्स या कोई दूसरा इंसान इज़्ज़त नहीं करता, जो ऐसे रवैये, ऐसा बिहेव अपने अंदर रखता है, जो खुद को अपने महबूब के कदमों में रोल देता है और जिसको हर वक्त मोहब्बत और तवज्जो चाहिए होती है। अगर आप एक हाई वैल्यू इंसान बनना चाहते हैं, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप सबसे पहले अपने आप से मोहब्बत करना सीखें। आप अपने आप के साथ हकीकत पसंदाना तज्ज़िया करना शुरू करें, क्योंकि जो खुद से मोहब्बत नहीं करता, उसको अगरचे सारी दुनिया की मोहब्बत मिल जाए, तो वो भी उसके लिए काफ़ी नहीं होती। आप क्या हैं, एक हाई वैल्यू इंसान या एक लो वैल्यू इंसान? और ये मालूम कैसे होगा कि आप इन दोनों में से किस तरह के इंसान हैं? इसका जवाब जानने के लिए एक सादा सा सवाल है आपसे कि क्या आप लोगों के साथ ब्लू टिक्स के साथ जुड़े हैं? यानी क्या कोई शख्स आपकी ज़िंदगी में ऐसा है कि जिसको टेक्स्ट और मैसेजेस वगैरह करने पे जवाबन आपको सिर्फ ब्लू टिक्स ही मिलें? इसका मतलब यह है कि वो आपके मैसेजेस वगैरह देख ले, लेकिन उसको जवाब देने की ज़हमत गवारा ना हो। बावजूद इसके आप उसके पीछे बेकरारी के साथ भागते रहें, उसके साथ चिमटे रहें। हम यहाँ हराम और हलाल मोहब्बत की बहस में नहीं पढ़ रहे। कोई सेलिब्रिटी हो सकती है, कि आपका टीचर, आपका कोई उस्ताद हो सकता है, आपका कोई बेस्ट फ्रेंड हो सकता है, लेकिन इसके बावजूद आप हमेशा उसके पीछे पड़े रहते हैं। आपके दिल और दिमाग के ऊपर उसकी गिरफ्त बड़ी मजबूत होती है। आप मैसेजेस करते हैं, लेकिन वो कुछ मैसेजेस के जवाब मिलते हैं और आप एक तरह से उन्हीं मैसेजेस के बलबूते पे अपने आप को एक सिराबी कैफियत में महसूस करते हैं कि अब मेरे कुछ दिन अच्छे गुजर जाएंगे। ये दरअसल हमारा इस तरह के लोगों का बिहेवियर पैटर्न बन चुका होता है। आप उसकी तवज्जो, उसकी चाहत, उसकी मोहब्बत लेने के लिए तरह तरह के तरीके इस्तेमाल करते हैं, अपने दोस्तों से मशवरा करते हैं, कुछ चीज़ें आप गूगल करते हैं। और बाज़ लोग इसका जो हल है वो ये बताते हैं कि कुछ अरसे के लिए आप उसके साथ डिस्कनेक्ट हो जाएं, राब्ता मुनक़ता कर लिया जाए। आप ये भी करके देखते हैं। फिर 2-4 रोज़ बाद आप उसको मैसेज करते हैं कि शायद उसके दिल में एहसास हो, लेकिन आपकी गैर हाज़िरी का उसको एहसास तक नहीं होता, याद करना तो दूर की बात। क्या वजह है कि आप ऐसे सारे मामले में हमेशा अपने आप को, खुद को उसके ऊपर लुटाने के लिए तैयार रहते हैं? इसकी वजह वही उन 2 बिल्लियों के दरमियान जो एक कैफ़ियत थी कि एक अपनी खुददारी, अपनी इज़्ज़त नफ्स के साथ एक हाई वैल्यू पर विराजमान थी, जबकि दूसरी एक लो वैल्यू के साथ हमेशा तवज्जो चाहने वाली, चिपकने वाली, चिमटने वाली
اور چاہت کی طلب رکھنے والی تھی۔ بعض اوقات آپ غیر حاضری کی ایک ٹیکنیک استعمال کرتے ہیں، یعنی کچھ دن اس کے سامنے نہ جایا جائے، اس سے بات نہ کی جائے، لیکن پھر دیوانوں کی طرح آپ کا رویہ وہی ہو جاتا ہے، لیکن پھر وہ شخص آپ کی یادوں سے نہیں نکلتا۔ مثلاً فرض کریں آپ کے چہرے کے اوپر دانے نکل آئیں اور آپ ان دانوں کو دور کرنے کے لیے کچھ کریمیں وغیرہ استعمال کریں، لیکن جب تک آپ اس دانے کی جو وجوہات ہیں، جسم کے اندر اس طرح کی جو مسائل ہیں، ان کا حل نہیں تلاش کریں گے، تب تک آپ جتنی مرضی کریمز اور جو ظاہری چیزیں ہیں ان کو استعمال کرتے رہیں، ایک جگہ سے وہ ختم ہوں گے، دوسری جگہ نکلیں گے۔ بالکل اسی طرح اس معاملے میں بھی انسان کا یہ بیہیو ہے، انسان کی یہ فطرت ہے کہ وہ طریقے بدل بدل کر اپنے آپ کو سمجھا کر خود کلامی کے ذریعے اپنے آپ کو بے مول کرتا چلا جاتا ہے۔ مرض کو دور کرنے کے لیے اس کی جو علامت ہوتی ہے اس میں اور اس کی وجہ میں فرق کرنا ضروری ہوتا ہے۔ آپ کا بار بار ٹیکسٹ کرنا، اس کے پیچھے جانا، اس کے اوپر گرنا، اس کے ساتھ چمٹنا، یہ مرض ہے اور اس کی علامت آپ کا بار بار ٹیکسٹ وغیرہ اور اس کے پیچھے پڑے رہنا ہے۔ جبکہ اس کی جو وجہ ہے اس تک پہنچیں گے، اس کا حل تلاش کریں گے، اس کے اوپر ایکسرسائز کریں گے، اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں گے، تو پھر معاملہ درست ہوگا۔ اب وہ مسئلہ، اس کی وجہ، اس کا حل ہے کیا، وہ سنیے۔ میں اکثر یہ بات کرتا ہوں کہ کسی بھی انسان کے مسئلے کی طرف جانے سے پہلے ہمیں اس کے اصل کی طرف لوٹنا پڑتا ہے، اور ہماری اصل کیا ہے؟ جس طرح پچھلی سیریز میں ہم نے یہ بات کی کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے تخلیق کیا ہے، ہم میں اپنی روح کو پھونکا ہے، اور جب کسی چیز کو خدائے ذوالجلال تخلیق کرتا ہے، پیدا کرتا ہے، اس کو اس دنیا میں بھیجتا ہے، تو اس میں ایک چیز ضرور ہوگی، محبت، سراپا محبت، بے پناہ محبت۔ یہاں پہ چلتے چلتے ساتھ میں ایک یہ غلط فہمی بھی دور کر لیجئے کہ بعض اوقات لوگ خود ہی سے محبت کو غرور اور تکبر قرار دیتے ہیں۔ یہ بات غلط ہے۔ خود سے محبت ایک بہت انمول جذبہ ہے، ہائی ویلیو انسان اس چیز کی قدر کرتا ہے، جبکہ غرور اور تکبر دوسروں کو کمتر سمجھنے کا نام ہے۔ تو ان دونوں چیزوں میں جو یہ باریک سا فرق ہے، اس کو ہمیشہ سامنے رہنا چاہیے۔ دراصل خود سے محبت کرنا ایک خوبصورت آرٹ ہے، ایک عادت ہے، اور جب انسان اس عادت کو اپنے اندر ڈیویلپ کر لیتا ہے، یہ آرٹ سیکھ لیتا ہے، اپنے آپ کو توجہ اور اہمیت دینے لگتا ہے، تو پھر اس کو دوسروں کی محبت جو ہے نا، اس کی فکر نہیں ہوتی، کیونکہ انسان جب خود کو بدلتا ہے تو اس کے ارد گرد کے جو حالات، معاملات، واقعات اور دنیا ہے، وہ اس کی بدلتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ اور جب انسان خود کو بدل لے، اپنی سوچ، اپنا فکر، اپنا نظریہ، اپنا عقیدہ جو اپنی ذات کے متعلق ایک اس نے ڈیویلپ کیا ہوتا ہے، جب وہ اس کو تبدیل کرنے کی کوشش کرتا ہے تو سارا کچھ تبدیل ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ میں یہ بات بھی کہتا ہوں کہ آپ نے اگر اچھی چیزیں، اچھی باتیں اور اچھی عادتیں نہیں سیکھنی تو نہ سیکھیں، اپنے اندر کوئی پوزیٹیو چیزیں نہیں ڈیویلپ کرنی تو نہ کریں، لیکن ایک کام ضرور کریں کہ جو نیگیٹو اور غلط اور بری چیزیں ہیں، کم از کم آپ ان کو ترک کر دیں۔ جب آپ یہ عمل کریں گے تو جو اچھی چیزیں ہیں وہ خود ہی آپ کو تلاش کر لیں گے۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ عزت نفس سے اوپر کوئی چیز نہیں ہوتی۔ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو یہ بات پسند آئے گی کہ ایک عزت میں نے انسان کو دی ہے اور وہ اپنی اس عزت کو بے مول کرتے ہوئے دوسروں کے پیچھے بھاگ رہا ہے، اور اس عزت اور اس ویلیو کی وہ پرواہ اور قدر ہی نہیں کرتا جو اللہ تعالیٰ کی ذات نے اس کو دی ہے؟ ذرا خود سے سوال کر کے یہ پوچھیں کہ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو ایسے انسان پسند ہوں گے جو ہمیشہ توجہ اور محبت کے پیچھے اپنے آپ کو لٹانے والے ہوں، جو بات بات پہ محبوب کے ساتھ بات کرنے کے بہانے ڈھونڈتے ہوں؟ ہرگز نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو غنی انسان پسند ہے، ہر اس ذات سے، ہر اس چیز سے، ہر اس شے سے بے پرواہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے علاوہ ہو۔ اور اس ساری کیفیت سے بچنے کا طریقہ وہی ہے جو دین نے ہمیں بڑی خوبصورتی کے ساتھ فرمایا کہ جو دوسروں کے پاس ہے اس سے بے پرواہ ہو جاؤ، اور جب آپ دوسروں سے بے پرواہ ہوں گے تو آپ خود سے کنیکٹ ہوں گے، اپنے آپ کو وقت دیں گے۔ میں اگر آپ سے پوچھوں کہ آپ اپنے ساتھ کتنا وقت گزارتے ہیں، جس کو ٹرمز میں می ٹائم یا سیلف ٹائم کہتے ہیں، تو آپ مجھے کیا بتائیں گے؟ کیا آپ کا کوئی می ٹائم اور سیلف ٹائم ہے، اور آپ کے نزدیک اس کی کیا اہمیت ہے؟ مثلاً اکیلے بیٹھنا، موبائل پہ موویز دیکھنا یا سکرولنگ کرنا، تو یہ تو سیلف ٹائم اور می ٹائم نہ ہوا، یہ تو وہ ٹائم ہوا جو آپ نے موبائل کو دیا۔ یا کسی اچھے ریسٹورنٹ میں جا کے کھانا کھانا، تو یہ تو وقت کھانے کے لیے ہوا۔ سوشل میڈیا یوز کرنا، لانگ ڈرائیو پہ چلے جانا، یعنی اس میں دوسری چیزیں انسان کی ذات کے ساتھ انوالو ہیں، یہ آپ کا می ٹائم اور سیلف ٹائم نہیں ہے۔ آپ کا می ٹائم اور سیلف ٹائم کیا ہے؟ آئیے وہ سنیں۔ می ٹائم یعنی میرا ٹائم، وہ ہے وہ کوالٹی کا وقت ہے جو انسان اپنے ساتھ گزارتا ہے، یعنی وہ وقت جو انسان اپنے ساتھ گزارے، صرف اپنے ساتھ گزارے اور اپنی کوالٹی کو بہتر کرے۔ اس میں دوسرے انسان اور دوسری چیزیں وغیرہ نہ ہوں، بلکہ آپ ہوں اور آپ کے ساتھ بھی صرف آپ ہوں۔ می ٹائم کو ڈیزائن اور مینیج کرنے کے لیے آج آپ کے لیے اسائنمنٹ یہ ہے کہ آپ نے ایک واک پہ جانا ہے۔
کسی انسان اور موبائل کے علاوہ کہتے ہیں کہ واک پہ جانا اپنے ساتھ وقت گزارنے کی سب سے بہترین شکل ہے۔ آپ نے سوچوں اور پریشانیوں میں نہیں الجھنا، بلکہ صرف اپنے ساتھ وقت گزارنا اور اپنے ساتھ باتیں کریں، اور واک کے دوران خود سے میچور، گہری اور مضبوط گفتگو کریں۔ اپنے آپ کو اپنی جو ماضی کی غلطیاں ہیں ان سے نکالنے کی کوشش کریں، خود کو ایک اپریسیشن کی تھپکی دیں، اور آئندہ کے جو آپ کے ٹارگٹس ہیں ان پہ دل کھول کے کام کریں۔ آج کے سوالات: آپ کو اپنے بارے میں سب سے زیادہ کیا پسند ہے؟ وہ کون سا کام ہے جو ہر روز آپ صرف اپنے لیے کرتے ہیں؟ ایسا کیا کام ہے جس کو کرنے سے آپ کی خود سے محبت بڑھ جاتی ہے اور آپ خود کو ایک اچھا انسان محسوس کرتے ہیں؟ مادی چیزوں میں ایسی کیا چیز ہے جو آپ کو پرسکون کرتی ہے؟ آپ دن میں کتنا وقت خود سے بات کرنے کے لیے نکالتے ہیں؟ اگر نہیں تو کیا چیز آپ کو اپنے لیے وقت نکالنے سے روکتی ہے؟